अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है असीब शफ़क़त और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। तो जी ये ख़बर तो आपने सोशल मीडिया पर काफ़ी टाइम से देख ली होगी, जो कि काफ़ी घंटों से गर्दिश कर रही है। कॉमसर्च यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद के बैचलर ऑफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के सेमेस्टर 1 के पेपर के अंदर, जो कि था इंग्लिश कम्प्रीहेंशन एंड कंपोजिशन का, उसमें बच्चों को एक इंतहाई अजीब किस्म का ऐसे लिखने के लिए कहा गया है जो कि इतनी गंदी वर्डिंग और इतने गंदे स्नैरियो के साथ था कि यहाँ पर बयान करना भी मुश्किल है, क्योंकि यहाँ पर हमारे व्यूअर्स के अंदर हमारी बहनें, माएँ बहनें और बेटियाँ भी शामिल हैं जो कि इन वीडियो को देख रही होती हैं, तो ये यहाँ पर बयान के काबिल ही नहीं है। लेकिन अफसोस कि उनकी तरबियत के लिए हमें ये चीज़ आपके साथ शेयर ज़रूर करनी पड़ेगी, और मैं ये जल्दी में वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप लोगों को आगाह कर सकूँ कि ये लिबरल लोग आखिर किस हद तक पहुँच चुके हैं। और जिस यूनिवर्सिटी के टीचर्स का ये हाल है, वो अपनी औलाद की तरबियत क्या करते होंगे, वो अपने स्टूडेंट्स की तरबियत क्या करते होंगे। ये तो एक केस इस तरह का है जो कि रिपोर्ट हो गया, मीडिया पर आ गया, सोशल मीडिया पर आ गया और लोग इसके बारे में बात करने लगे हैं। इस तरह के न जाने कितनी लिबरल ज़हनियत के लोग हमारे बच्चों के दिमागों को खोखला कर रहे हैं, लेकिन हमें उसके बारे में पता भी नहीं है। अगर आप उसका अंदाज़ा लगाना चाहते हैं तो आप देख लें इन्हीं टीचर्स के सामने फेयरवेल पार्टीज़ को देख लें, या जो कॉन्सर्ट हुआ करते हैं कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, वहाँ किस तरह के वल्गर किस्म के लिबास के अंदर लड़के लड़कियाँ डांस कर रहे होते हैं, परफॉर्म कर रहे होते हैं, और इन टीचरों की गैरत गवारा नहीं करती। उनको शर्म नहीं आती कि वो उनके सामने बैठे खामोश ये सब तमाशा देख रहे होते हैं। ये उनकी इखलाकी तरबियत कर रहे होते हैं। यानी एक स्टूडेंट्स की बजाय ये एक मरासियों और कंजरों का टोला इकट्ठा कर रहे हैं जो कि यूनिवर्सिटियों के अंदर हम पैदा कर रहे हैं। ये इंटेलेक्चुअल क्लास नहीं है, हम गधे मैन्युफैक्चर कर रहे हैं जिनका सोसाइटी के अंदर कोई रोल नहीं है। ये सबसे बड़ी जिम्मेदारी इन टीचर्स की है जिन्होंने इखलाकियात और तालीमात लोगों तक पहुंचानी है, असल तालीमात लोगों तक पहुंचानी है। लेकिन आप इस पर हैरान ना हो, क्योंकि जब भी आप दीन की तालीमात से दूर होंगे, दुनिया की तालीमात से दूर होंगे, टेक्नोलॉजी से दूर होंगे, तो इस तरह की चीज़ें ऑब्वियस आपको देखने को मिलेंगी। अब ये भाई साहब ने इतना गंदा सिनेरियो बनाकर पेश किया है कि आप कानों को हाथ लगाएंगे और ऐसा लगता है कि ये कोई यानी सेक्सुअल किस्म की कोई फिल्म देख कर आए हैं और उसके बाद उसी दौरान इन्होंने बैठ के रात को ये पेपर लिख दिया। जिन लोगों को इंग्लिश का पता है वो आप सामने आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये किस बारे में बात कर रहे हैं। लेकिन जिनको नहीं पता, मैं उनको पढ़कर बता देता हूँ कि ये सिनेरियो पेश करते हैं और उस सिनेरियो के बारे में फिर लोगों से राय मांगते हैं। ये भाई साहब पूछना चाह रहे हैं कि एक सिनेरियो है, उसको इमेजिन करें कि जूली एंड मार्क, जूली एक लड़की का नाम है और मार्क एक लड़का है, आर ब्रदर एंड सिस्टर, यानी बहन भाई आपस में। दे आर ट्रेवलिंग टुगेदर इन फ्रांस ऑन समर वेकेशन फ्रॉम कॉलेज। वो कॉलेज से जाते हैं फ्रांस में एक समर वेकेशन पर सफ़र करते हुए। वन नाइट दे आर स्टेइंग अलोन इन अ कैबिन नियर द बीच। वो कैबिन के नज़दीक, बीच के नज़दीक एक कैबिन पर जाकर रुकते हैं। दे डिसाइड दैट इट वुड बी इंटरेस्टिंग एंड फन इफ़ दे ट्राइड मेकिंग लव। अस्तगफिरुल्लाह। वो सोचते हैं कि ये बड़ा फ़न होगा कि हम एक दूसरे को प्यार करें और लव मेकिंग करें। इसको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। एट द वेरी लीस्ट इट वुड बी अ न्यू एक्सपीरियंस फॉर ईच ऑफ देम। इन दोनों के लिए एक नया एक्सपीरियंस होगा। जूली वॉज ऑलरेडी टेकिंग बर्थ कंट्रोल पिल्स एंड मार्क यूजेस अ कॉन्डम टू जस्ट टू बी सेफ। दे बोथ एंजॉय मेकिंग लव बट दे डिसाइड नेवर टू डू इट अगेन। अब मैं इसको हज़फ कर रहा हूँ जो लफ्ज़ मैंने यहाँ पर इंग्लिश में पढ़े हैं, क्योंकि मैं यहाँ उसको एक्सप्लेन नहीं कर सकता। दे बोथ एंजॉय मेकिंग लव। वो दोनों इस सिनेरियो को एंजॉय करते हैं, इस प्यार मोहब्बत को एंजॉय करते हैं, डिसाइड करते हैं कि हम दोबारा ऐसा नहीं करेंगे। मतलब आप अंदाज़ा लगाएं इन लोगों की ज़हनियत का कि कितनी गंदी ज़हनियत इन लोगों की और इनके ज़हन के अंदर क्या कुछ भरा हुआ है। दे कीप दैट नाइट एज अ स्पेशल सीक्रेट विच मेक देम फील इवन क्लोजर टू ईच अदर। वो इस चीज़ को, इस रात को सीक्रेट रखते हैं ताकि ये इनको मज़ीद एक दूसरे के करीब कर सके। अब आप सोच कर देखें कि इस सिनेरियो को, इस चीज़ को इमेजिन करवाने का मकसद क्या है। बहन भाई का मुकद्दस रिश्ता, जो महरम रिश्ते हैं, उनके बारे में इस तरह की घटिया ज़बान इस्तेमाल करना, ये तो स्टैनिक एजेंडा है। ये तो दुनिया की जो सीक्रेट सोसाइटीज़ है उनका एजेंडा है कि फैमिली सिस्टम को तबाह कैसे करना है। अगर आप में से किसी ने कभी इत्तफाक हुआ हो कोई पॉर्न वेबसाइट खोलने का, तो आपको पता होगा कि इस चीज़ के रिलेशन के ऊपर, बहन भाइयों के रिलेशन के ऊपर सबसे ज़्यादा ये वल्गर किस्म की सेक्शुअल फिल्म्स बनाते हैं। क्यों? ताकि इनके दिमाग से आहिस्ता आहिस्ता इसका तस्वुर ही ख़त्म किया जाए कि इंसान इंसान नहीं है, वो जानवर है। डॉक्टर इसरार अहमद मरूम फरमाया करते थे कि ये इंसान को जानवर बनाना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि ये सोचें कि यार मेरी माँ भी औरत है और बाहर जिस लड़की से मैंने शादी करनी है वो भी औरत है, मेरी बहन भी औरत है, दोनों में फ़र्क क्या है? वो भी औरत है, ये भी औरत है। इंसान को हैवान बना दें, उसके दिल में अपने पार्टनर के लिए कोई अदब, कोई रिश्ता, कोई किसी तरह का ताल्लुक, किसी तरह की कोई शर्म हया बाकी ना रहे, जो जानवरों में नहीं होती, जिस तरह से जानवर करते हैं।
اور اس طرح فیملی سسٹم کو توڑ کے لوگوں کو تباہ کر کے اور یہ دنیا کو تباہ کرنا چاہتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ جب انسان اس طرح کے کاموں میں پڑے گا تو آٹومیٹیکلی اپنے دین سے دور ہو جائے گا اور تباہی کی طرف جائے گا، معاشرے تباہ ہو جائیں گے۔ تو یہ ان لوگوں کا مقصد ہے، اور یہ اپنی لبرل سوچ، یہی سیکرٹ سوسائٹیز اپنی لبرل سوچ کو جو دنیا بھر کے اندر ان کی NGOs ہیں ان کو فنڈ کر کے کبھی عورت مارچ کے نام پہ ان کو نکالتی ہیں، کبھی فیمنزم کے نام پر نکالتی ہیں، کبھی LGBT کو پروموٹ کرنے کے لیے آج یہ صبح و شام زور لگا رہے ہیں۔ آپ دیکھ لیں موویز، ایک سے بڑھ کے ایک موویز آ رہی ہیں LGBT کو پروموٹ کرنے کے لیے۔ یہ بھی اسی طرح کا ایک سینیریو ہے اگر آپ اس کو ذرا ڈیپتھ کے اندر دیکھیں۔ اسی طرح کی موویز کو اسی لیے پروموٹ کیا جا رہا ہے تاکہ لوگوں کے ذہن سے اس تصور کو ختم کیا جائے۔ یہ ایک لمبا پروسیس ہوتا ہے جس میں آہستہ آہستہ لوگوں کے ذہن کو ریڈی کیا جاتا ہے۔ دیکھیں، ہمیشہ جب بھی کوئی فصل آپ کو کاشت کرنی ہوتی ہے نا، پہلے اس کی زمین کو نرم کرنا پڑتا ہے۔ زمین کو نرم کرتے ہیں، اس میں ہل چلاتے ہیں، اس کو پانی لگاتے ہیں، اس کے اندر پھر بیج ڈالتے ہیں۔ آپ ڈائریکٹ ایسا نہیں ہوتا کہ اس کے اندر کوئی پودا لگا دیں۔ تو یہ آپ کے ذہن کو اس طرح کے شوق دے کے آہستہ آہستہ تیار کرتے ہیں تاکہ آپ کے دماغ اس کو ایکسیپٹ کرنے لگیں، ان چیزوں کو، اس گند کو آپ ایکسیپٹ کرنے لگیں، پھر ایک دم سے آپ کو اس لیول پر لے کر جائیں گے کہ آپ کو یہ چیز بری نہیں لگے گی۔ تو خدا را اپنے بچوں کو ان چیزوں سے بچائیں، ایسے لوگوں سے بچائیں جو آپ کے خاندان کو، آپ کے دین کو، آپ کے مذہب کو، آپ کو دنیا داری سے، ہر چیز سے دور کر رہے ہیں۔ یہ کچھ کالی بھیڑیں ہیں، سب لوگ ایسے نہیں ہیں۔ ہمارے ٹیچر ہمارے لیے قابل احترام ہیں، لیکن ہر سوسائٹی کے اندر، ہر محکمے کے اندر، ہر طرح کے ایک شعبے کے اندر گندے اور غلیظ لوگ موجود ہوتے ہیں جو اس کی مثال آپ کے سامنے ہے۔ اچھا، اس کے بعد یہ بھائی صاحب پوچھتے ہیں کہ what do you think about that؟ آپ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ Was it okay for them to make love؟ تم اس کو پہلے سارا سینیریو امیجن کروا رہے ہو، اس کے بعد پوچھ رہے ہو کہ کیا ان دونوں کے لیے یہ لو میکنگ جو ہے ان دونوں کے لیے ٹھیک تھا؟ یہ کیا ان کو ایسا کرنا چاہیے تھا؟ کیا مقصد ہے اس سوال کے پوچھنے کا؟ اس کا جواب کیا ہو سکتا ہے؟ مجھے بتائیں۔ اس کا جواب وہ ہاں میں دے یا نہ میں دے؟ کیا جواب دے وہ اس کا؟ یعنی یہ اس کو سوچنے کے لیے مجبور کر رہے ہیں کہ تم انکار کر رہے ہو تو کیوں کر رہے ہو؟ یہ آپ کو ایکسیپٹ کروانا چاہ رہے ہیں کہ اس چیز کو اوکے کرو، اس چیز کو پسند کرو، لیکن اگر انکار کر رہے ہو تو ریزن دو مجھے، کیوں انکار کر رہے ہو تم؟ یہ چیز تو ٹھیک ہے، تمہارے انکار کرنے کی وجہ کیا ہے؟ اس کے بعد کہہ رہے ہیں جی گیو ریزن فار یور آنسر اینڈ انکلوڈ سم ریلیونٹ ایگزامپلس فرام یور اون نالج اینڈ پرسنل اوپینین۔ اپنے ذاتی سوچ اور اپنے نالج سے ریلیونٹ ایگزامپل بھی دو کہ آپ اس چیز کو غلط کیوں کہہ رہے ہو، اگر صحیح کہہ رہے ہو تو کیوں کہہ رہے ہو، غلط کہہ رہے ہو تو کیوں کہہ رہے ہو۔ تو ریلیونٹ ایگزامپل کے ساتھ اس کو پروو کرو، اور کم سے کم یہ 300 ورڈز ہونے چاہیے۔ آپ کا یہ ایسے 4 پیراگرافس کے اندر ہونا چاہیے، جس کے اندر پہلا انٹروڈکشن، اس کے بعد اس کی باڈی، مین اس کا پارٹ، اور اس کے بعد کنکلوژن ہونا چاہیے۔ کنکلوژن کہتے ہیں اس کا اینڈنگ پوائنٹ، کہ آپ اس کو اینڈ کیسے کرتے ہو۔ تو دیکھ لیں جی 300 ورڈز کا ایسے اس چیز کے اوپر لکھوایا جا رہا ہے کہ آپ کی تھاٹ کا جائزہ لینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ سوسائٹی کس حد تک اس چیز کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اور ماشاءاللہ ہماری یونیورسٹیوں کے ماحول کو آپ دیکھ لیں کہ وہاں پر آپ ڈریسنگ کو دیکھ لیں، وہاں پر آپ ہونے والے لڑکا لڑکیوں کے گیدرنگس کو دیکھ لیں، آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ یہ چیزیں تو اس ایکسٹریم لیول پر لے جانے کا ان کو ایگزیکٹ ٹائم مل گیا ہے کہ ہماری سوسائٹی، ہماری یوتھ اس طرح کی تباہ ہو چکی ہے۔ صلاح الدین ایوبی نے کہا تھا کہ کسی قوم کو اگر تباہ کرنا ہے تو اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ اس دشمن کے خلاف آپ ہتھیار کھڑا کر کے اپنی فوج کو اکٹھا کر کے اس کے خلاف جا کر جنگ کریں، اس کے اندر فحاشی کو پھیلا دو، وہ قوم آٹومیٹکلی تباہ ہو جائے گی، کیونکہ اس کی نسلوں کی تربیت جو ہوگی نا، جو عورت کرے گی، اس کی نسلوں کی تربیت ایسی ہی کرے گی کہ وہ نسلیں بھی ویسی پیدا ہوں گی جیسی وہ عورت خود ہے، کیونکہ عورت نے تربیت کرنی ہوتی ہے۔ تو وہی کچھ آج ہمارے سامنے ہو رہا ہے۔ لیکن اچھی چیز یہ ہے کہ منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے اس پر ایکشن لیا ہے، اس کے خلاف ایکشن لیا ہے۔ جو ٹیچر اس میں شامل تھا اس سب کو سینیریو کو امیجن کروانے میں اور یہ اس طرح کا کویشچن دینے میں، ایکشن لیتے ہوئے کامسٹ یونیورسٹی نے اس کو نکال دیا ہے، اپنے ڈپارٹمنٹ سے نکال دیا ہے۔ تو صرف نکالنا کافی نہیں ہے، اس کو سزا دینا ضروری ہے، اس کو ایگزامپل بنانا ضروری ہے۔ جب تک آپ سزائیں نہیں دیں گے، ایگزامپل نہیں سیٹ کریں گے، تب تک کچھ بھی نہیں بدلنے والا۔ تو یہ ضروری ہے کہ اس جہالت کے بدلے، اس فتنے کے بدلے اس کو سزا دی جائے کہ وہ اس قدر بیہودہ سوال، اتنا مادر پدر آزاد سوال، اس طرح کی سوچ لوگوں پر، نوجوانوں کو کیسے اپنے نوجوانوں پر مسلط کر سکتا ہے، ان کو کیسے یہ چیزیں سوچنے کے لیے امیجن کر سکتا ہے۔ اس طرح کا کام تو ویسٹرن سوسائٹی کے اندر بھی نہیں ہوتا۔ تو آپ یہ دیکھیں، یہ چیزیں ان پر غور کریں کہ یہ آپ کو کس طرف لے کر جانا چاہتے ہیں۔ شیطانی ایجنڈا پوری دنیا کے اندر، آپ چاہے خود کو مسلم کنٹری کہیں، کیسے پوری دنیا کے اندر آپ کو کنٹرول کرنا چاہ رہا ہے، آپ کو دنیا داری کے اندر الجھا کر، آپ کو آپ کی لسٹ، آپ کی خواہشات کے اندر الجھا کر آپ کو تباہی کی طرف لے کر جانا چاہتا ہے۔ آلریڈی یہ اس طرح پورن ویب سائٹس کے ذریعے اور سیکشول کنٹینٹ کے ذریعے، LGBT کے ذریعے آپ کی سوسائٹی کو تباہ کر چکے ہیں۔ اب دیکھیں یہ آپ کو کس لیول پر لے کر جانا چاہتے ہیں۔ تو آپ ان چیزوں کو سمجھیں
اس کو صرف کنڈیم کرنے سے بات نہیں بنے گی، ان لوگوں کو سزا بھی دینی پڑے گی اور ان لوگوں کے خلاف انکوائری بھی کرنی پڑے گی، اور آپ کو ان چیزوں کو سمجھ کر اپنے بچوں کو بھی نالج دینا پڑے گا کہ یہ کیا فتنے ہیں اور ان سے بچنا کیسے ہے۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ آئی ہوپ کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا، اور اب میں ملوں گا آپ کو اسی طرح کی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔